السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آپ سامعین حضرات کیسے ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ میں آپ سامعین حضرات کا چھوٹا بھائی محمد بلال جونپوری. اب سامعین حضرات سے یہ نعت شریف سننے سے پہلے میری تہ دل سے گزارش ہے کہ اگر آپ سامعین حضرات اس نعت کو سنیں تو اس سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے گا. آئیے حضرات میں اور آپ مل کر درود شریف پڑھیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں نعت پاک کے شعر حاضر کرتا ہوں، چند شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. دور اے دل رہے مدینے سے، دور اے دل رہے مدینے سے، دور اے دل رہے مدینے سے، موت بہتر موت بہتر ہے ایسے جینے سے. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. ان سے میرا سلام کہہ دینا، ان سے میرا سلام کہہ دینا، ان سے میرا سلام کہہ دینا، جا کے تو اے صبا کرینے سے، جا کے تو اے صبا کرینے سے. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. یوں چمکتے ہیں زر طیبہ کے، یوں چمکتے ہیں زر طیبہ کے، یوں چمکتے ہیں زر طیبہ کے، جیسے بکھرے جیسے بکھرے ہوئے نگینے سے. اور یہ بھی شعر سماعت فرمائیں. بارگاہ خدا میں کیا پہنچے، بارگاہ خدا میں کیا پہنچے، گر گیا جو نبی کے سینے سے، گر گیا جو نبی کے سینے سے، جا کے تو اے صبا کرینے سے. اور یہ آخر میں شعر سماعت فرمائیں. اس تجلی کے سامنے اختر، اس تجلی کے سامنے اختر، اس تجلی کے سامنے اصغر، گل کو آنے لگے پسینے سے، گل کو آنے لگے پسینے سے، دور اے دل رہے مدینے سے، دور اے دل رہے مدینے سے، موت بہتر ہے ایسے جینے
سے موت بہتر